جی یہ بیڈ ڈیکو پینٹ کیا ہوا ہے ہم نے، یہ ہیڈ بورڈ ہے، فٹ بورڈ ہے، اور ساتھ اس کے یہ استری اسٹینڈ ہے، یہ سینٹر ٹیبل ہے، اور یہ صوفے کے پیس ہیں جو آگے لگ رہا ہے 3211 کے ہے. یہ سارا مال کمپلیٹ ہو گیا، اس کو تیاری لگ گئی ہے. دیکھیے یہ سائڈ ٹیبل ہے، یہ ساتھ بیڈ پڑا ہوا ہے، لائک شائن نے کیا ہوا، ہارنا لگایا ہوا. یہ دیکھیے گولڈن ہے، اس کے اوپر مہرون اور گرین کی شیڈنگ کی ہوئی ہے، اور بیچ میں انٹی کی ہوئی ہے براؤن. انٹی کے پوائنٹ میں کیا ہوا ہے، پھر ڈریسنگ ہے، شو کیس ہے، پائی سیٹ ہے، استری اسٹینڈ ہے، صوفے کے ساتھ ماؤنٹیس ہیں. یہ شو کیس ہے کمپلیٹ، اگر شیشے لگنے ہیں تو اس کے بعد ڈلیور کرنا ہے. جس کسی نے بھی بنوانا ہو وہ رابطہ کر سکتا ہے. یہ دیکھیے اچھی قسم کا یہ ڈیکو پینٹ ہے، یہ استری اسٹینڈ ہے، سینٹر ٹیبل، سارا سیٹ یہ کمپلیٹ ہو گیا. یہ فریم ہے ڈریسنگ کا.